बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। लोग नहीं, ये सिस्टम ही कॉम्प्रोमाइज है और ये कोई और नहीं, पाकिस्तान की सबसे आला तरीन अदलिया यानी सुप्रीम कोर्ट कह रही है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि अब अदलिया पर एक बार फिर से चढ़ाई और चीखों का सिलसिला शुरू होने वाला है। और मेरे पास ये भी खबर है, ये विदिन इत्तेहादी बात हो रही है कि शहबाज शरीफ साहब एंड कंपनी की छुट्टी होने वाली है और अगले वजीर आजम कौन होंगे ये भी मैं आपको बता रहा हूँ, और किस तरीके से हार पहनाया जाएगा उन वजीर आजम को लाने के लिए। जी हाँ, ये तमाम खबरें हैं। वो जो 2-3 दिन से शुरू हो गया ना, फिर से जावेद लतीफ साहब के हमें जानबूझकर हुकूमत दी गई, हम लेना ही नहीं चाहते थे, जबरदस्ती दिया गया, मजबूर किया गया, ना नवाज शरीफ चाहता था ना शहबाज शरीफ चाहता था, लेकिन हमें फिर भी मजबूरन आए। और उसके बाद फिर वो जो एक साहब हैं आबिद रजा, वो कहते हैं जी ये सारी हुकूमत जो है वो फॉर्म 47 वाली है, खुद वो कह रहे हैं। और मुझे जानबूझकर आया, मोहसिन नकवी था हराने वाला, और ये लोग कह रहे हैं। तो आज जनाब एक और एमएनए, वो एमएनए जो एवन फील्ड के बाद नवाज शरीफ साहब के हिस्से की गालियां रिसीव करके औरतों तक के मुंह लग जाते थे, जी हाँ, वो भी आज कुछ बड़े इंकशाफात करते हुए सामने नजर आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, सारी चीजें एक के बाद एक मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ जी। रिक्वेस्ट ये, चैनल देख रहे हो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जो मैंने कहा था, और वो बिल्कुल ऐसा ही हुआ, और एक धचका देगी सुप्रीम कोर्ट। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का फुल टाइम इलेक्शन कमीशन को रगड़ने का भी प्लान है। आज बताया है पूरे, यानी उनके कपड़े शपड़े सारे ना धूप में डाल के बताया कि भाई तुम ये कर रहे हो, इस टाइम अपनी हदूद से बहुत ज्यादा तजावुज कर रहे हो। आइन को हमने पढ़ा है, तुमने नहीं पढ़ा। तशरीह मैंने करनी है, सुप्रीम कोर्ट ने करनी है, तुमने नहीं करनी। कोई शक नहीं जी, सुप्रीम कोर्ट ही छाया हुआ है। एक के बाद एक चीजें मैं जरा रख दे तो 3 रुकनी बेंच था जी, आपको पता है, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में। और फुल टाइम आज चौके छक्के उन्होंने लगाए हैं और बताया। आज बड़े दिनों बाद सुप्रीम कोर्ट से यार को खबरें आई, कसम खुदा की, नहीं तो ऐसा मुर्दा सुप्रीम कोर्ट लग रहा था, लगता है डेड हो चुका हुआ है। कुछ समझ ही नहीं आ रही थी कि क्या हो रहा है, वो इतनी मायूसी थी। आज थोड़ा सा पता चला कि हाँ यार वो है। सही कहा था उन्होंने, रिटायर होकर क्या फायदा, सिस्टम में रह के बात करूंगा, रिटायरमेंट के बाद तो खामोशी हो जाएगी। और उन्होंने बताया कि उन्होंने खामोशी तोड़ी है, और उन्होंने बताया कि सिस्टम नहीं, लोग नहीं, सिस्टम पूरे का पूरा कॉम्प्रोमाइज है जी। और बड़े साहब का जिक्र भी हुआ है सुप्रीम कोर्ट में। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, आदिल बाज़ई वाला केस था, 2 दिन पहले उन्होंने आदिल बाज़ई साहब की जो नोटिफिकेशन जारी किया था ना, उनको डी सीट करने वाले, उसको उन्होंने मुअत्तल कर दिया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनए का। आज उन्होंने उस नोटिफिकेशन को कलदम करार देके आदिल बाज़ई को इंटेक्ट कर दिया दोबारा रुकन कौमी असम्बली। ठीक है, ये तो हो गया फैसला। आज बकायदा इसको कलम ने, यानी यूं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने जो खत लिखा था ना चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, यानी अपने स्पीकर को, स्पीकर ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को लिखा, उन्हें खत फाड़ के ना यूं करके फेंक दिया। उन्हें कहा क्या कर रहे हैं मियां साहब आप। आज सुप्रीम कोर्ट ने ये किया, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के नोटिफिकेशन को ऐसे किया। उन्होंने कहा नहीं, उड़ा के फेंक दिया। उन्होंने कहा जो डी सीट करने वाली बात थी इलेक्शन कमीशन की वो बिल्कुल गलत थी। अब आदिल बाजी की रुकनीत हो गई बहाल, लेकिन उस दौरान जो जुमले हैं जरा सर वो मजेदार है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से शुरू करते हैं। पहले उन्होंने क्या बोला, वो कहते हैं ये इलेक्शन कमीशन कर क्या रहा है, ये अपनी हदूद से तजावुज क्यों कर रहा है, ये कब से ट्रायल कोर्ट बन गया है, ये कब से बगैर तहकीक लोगों को डी सीट करने लग गया है। इलेक्शन कमीशन को होश है, इलेक्शन कमीशन का काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कराना। मजे की बात, ये इलेक्शन भी नहीं करा सका, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराना। मजे की बात ये वो भी नहीं करवा सका। ये मैं कह रहा हूं, ये जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने नहीं कहा। उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन कोई अदालत नहीं है, मखसूस नशिस्तों पर आपने, ये लहजों का मतलब यह था कि मखसूस नशिस्तों पर आपने अमल दरामद नहीं किया। उनको बताया कि आपकी औकात असल में क्या है, आप बहुत ज़्यादा फुरफुर करने की कोशिश कर रहे हैं। तभी तो आज वो बड़े साहब का भी जिक्र हुआ कि जिसके कहने पर फुरफुर करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन हर चीज़ को बिल्डोज करने में लगा हुआ है। फिर जस्टिस आयशा मलिक साहब आई, और आयशा मलिक साहबा से मुतल्लिक ना जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी अदालत में कह दिया कि भाई हम तो थोड़े सुस्त हैं। जस्टिस आयशा मलिक है इसमें, जो आईनी अदालत की भी जज हैं, जवाब दे दें उनकी बातों का ही। तो जस्टिस आयशा मलिक साहबा कहती है मामला डी सीट करने का नहीं है, जी हाँ, और ना ही नवाज शरीफ साहब के खत लिखने का है कि इलेक्शन कमीशन उस पर डी सीट कर दिया। उन्होंने कहा मामला यह है कि आदिल बजई कहते हैं कि तो मैं तो पीटीआई की टिकट से जीता हूं, मेरी डिक्लेरेशन तो मेरी वहां की है। नून लीग कहती है हमारी टिकट से जीते हैं। तो वकील ने कहा मैडम, जज साहबा, हम इलेक्शन कमीशन के पास गए, वो नोटिफिकेशन तो दिखा दो जो आदिल बजई ने नून लीग की तरफ से दिया। उन्होंने कहा नहीं, ये कॉन्फिडेंशियल है। उन्होंने कहा हमें दिखाया ही नहीं कि आदिल बजई का कोई नोटिफिकेशन इस तरह का था। उन्होंने कहा मामला यह है
کہ عادل بزئی یہ کہتا ہے کہ میں پی ٹی آئی کی ٹکٹ سے جیتا ہوں، نون لیگ کہتی ہے نہیں یہ ہماری ٹکٹ سے جیتا ہے۔ عادل بزئی نے بیان حلفی دیا ہے، آپ کہہ رہے ہیں 2 بیان حلفی ہے، کیا آپ نے الیکشن کمیشن کے وکیل کو کیا آپ نے عادل بھائی سے بازئی سے پوچھا کہ کون سا بیان حلفی آپ کا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں جی ہمیں تو دکھایا ہی نہیں ہے الیکشن کمیشن نے، میں نے کہا کانفیڈینشیل ہے، انہوں نے کہا مطلب دھکے سے آپ نون لیگ میں شامل کر رہے ہیں عادل بازئی کو؟ جسٹس عقیل صاحب جی، وہ آپ کو پتہ ہے ان کا تعلق بھی سینس ہے، انہیں مکمل سسٹم کے کپڑے اتارے، وہ کہتے ہیں چیف الیکشن کمشنر صاحب یعنی سکندر سلطان راجہ صاحب اور اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب آپ فارورڈنگ ایجنٹ نہ بنے کہ چیزیں آئیں آگے پاس کر دیں آئیں آگے پاس کر دیں کہ خدا کا واسطہ ہے، عادل بازئی کا وابستگی کا جائزہ آپ کو لینا تھا کہ وہ کس جماعت کے ساتھ وابستہ ہے، یہ نہیں کہ بس بڑے صاحب نے کہہ دیا، بڑے صاحب سے مراد آپ کو پھر سمجھ میں آ ہی رہی ہے، انہوں نے کہا بڑے صاحب نے کہہ دیا تو ڈی سیٹ کر دیا، تو اس وقت آج سارا دن بڑے صاحب ہی چل رہا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، اور آج میرا خیال ہے سپریم کورٹ نے چوکے اور چھکے ہر طریقے سے لگائے، لیکن سپریم کورٹ نے آگے بھی کیا، لیکن اس سے پہلے میں ذرا اسلام آباد ہائی کورٹ والی خبر دوں، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی عدالت میں بشرا بی بی صاحبہ پیش ہوئی، اور بشرا بی بی صاحبہ نے پیش ہو کے کیونکہ ایف آئی اے کی درخواست سے بشرا بی بی صاحبہ کی ضمانت کینسل کریں، کیونکہ ضمانت کرنے کے بعد وہ آئی نہیں، تو اس پہ آج عدالت تھوڑا برہم بھی ہوئی، اور جو ذوالفقار نقوی صاحب تھے ان کے وکیل ایف آئی اے نے کہا کینسل کریں، لیکن سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ نہیں، 24 نومبر کے بعد بشرا بی بی کے اوپر 25 کیس ہوئے ہیں، اور وہ 25 کیسوں میں ضمانتوں پہ لگی ہوئی تھیں۔ پہلا جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے تنبیہ کی ہے کہ آپ اس معاملے کو سیریس لیں، آپ کو ضمانت دی ہے تو آپ سارے ٹرائل کورٹ کے اندر پیش ہوں، ورنہ ٹرائل کورٹ کا جج آپ کی ضمانت منسوخ کر سکتا ہے۔ بہر عدالت نے ایف آئی کی جو درخواست ہے اس کو مسترد کر دیا، اس کے بعد بشرا بی بی سی آئی بات سیدھا گئی ہیں اڈیالہ جیل، جہاں توشہ خانہ 2 جہاں فرد جرم ہونی ہے، 190 ملین پاؤنڈ میں دونوں کی سماعت ہے، اور 190 ملین پاؤنڈ میں میرا خیال ہے حتمی بیان ریکارڈ ہونا ہے، اس کا فیصلہ ذرا جلدی سے آنا ہی آنا ہے انہوں نے، تاکہ اچھی بات ہے تاکہ چیزیں باہر آ کے کھلیں اور سب کے سامنے آ سکیں۔ ہاں پھر میں ذرا سپریم کورٹ میں ایک آئینی بینچ پہ بھی کام چل رہا ہے، وہاں جسٹس امیر الدین صاحب سے ہمیشہ دھڑکا ہی لگا رہتا ہے کہ انصاف ملے گا نہیں ملے گا، کیا ہے کیا نہیں، کیونکہ ہر چیز کہیں بھی وہاں جسے کہتے ہیں نا میرٹ نہیں ہے آئینی بینچ میں، جب میرٹ نہیں ہے تو پھر میں کیا کر سکتا، جب میرٹ کا قتل ہوگا تو پھر آپ کو پتا ہے پھر انصاف کا بھی قتل ہو رہا ہوگا۔ تو آج آئینی بینچ کی طرف بڑھیں تو سویلین کے فوجی ٹرائل کا تھا نا معاملہ، کہ سویلین کا فوجی ٹرائل فوجی عدالتوں میں ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا، تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے شروع میں بڑی گرم گرم باتیں کی نا، انہوں نے کہا جو شخص آرمڈ فورسز میں ہی نہیں ہے تو وہ آرمڈ فورسز کے ڈسپلن کے نیچے کیسے ہو سکتا ہے بھائی، یعنی میں فوج میں نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ فوجی، تو میں فوجیوں کے ڈسپلن کو کیسے فالو کروں، میں ہوں ہی نہیں تو میرے پہ کیسے لازم ہو سکتا ہے؟ انہوں نے یہ کہا نا کیسے سر، مطلب سویلین فوجی نہیں ہے تو پھر فوج کا قانون بھی اس کے اوپر نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں بظاہر تو یہ آرٹیکل 8 کا معاملہ لگتا ہے، یعنی بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے، تو یہاں یہ چیز بولی، تو اس کے علاوہ مختلف ٹیکنیکل سوال بھی پوچھتے جاتے رہے، اور شروع میں لگ رہا تھا کہ ایسے آج اس کا فیصلہ کھڑکا دیں گے سپریم کورٹ کا آئینی بینچ، لیکن پھر وہ جسٹس مسرت علی صاحبہ کے سوال کے فیسلٹیز کیسی ہیں، وکیل ملتا ہے نہیں ملتا، یہ تمام چیزیں ایسی تھی جس کی بنا پر مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ نہیں ابھی ذرا معاملہ تھوڑا مشکوک ہے، تو یہاں تو سپریم کورٹ میں یہاں چلی، اور انسانی حقوق وغیرہ یہ سب چیزیں ڈسکس تو بہرحال ہوئی ہیں، بڑے صاحب سمجھ آ رہی ہے آپ کو، تو یہ ہے، تو پیپلز پارٹی نے ادھر حکومت کو ذرا تھوڑے دھچکے دینا شروع کیے، نبیل گبول صاحب، جی ہاں وہ کہتے ہیں کہ میرے الفاظ لکھ لیں کہ اگلا وزیر اعظم بلاول بھٹو ہے، اور اسی اسمبلی میں شہباز شریف صاحب کی جگہ نون لیگ خود ہار پہنا کر بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنائے گی، انہوں نے کہا ہماری 70 سیٹیں ہیں، یہ ہم سے وعدہ خلافی کر رہے ہیں اور ہمیں منا بھی نہیں رہے، ہم ناراض ہیں ان سے، تو شہباز شریف صاحب اچھے ہیں لیکن ان کے ایڈوائزر جو ہیں وہ فارم 47 والے ہیں، ہمارے وعدے پورے نہیں کر رہے، تو بھائی ادھر بھی ڈھولکی ذرا بج رہی ہے، ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب، ادھر اتحادی، لیٹس سی، تو کچھ نہ کچھ لے دے کے انہوں نے مان تو جانا ہے، یہ وہ اس معیار پہ تھوڑی موو کر رہے ہیں سیاست کے جس پہ کچھ اصول ضوابط اور نظریے ہوتے ہیں، وہ تو چیز چل نہیں رہی ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ ایک اور ایم این اے بولے، سابق ایم این اے بولے، شیخ روہیل اصغر صاحب، مجھے یاد ہے ایمن فیلڈ میں عورتوں کے منہ لگتے تھے، وہ نواز شریف صاحب کے خلاف نعرے مارتے تھے، یہ ان کے منہ لگتے تھے، اور انہوں نے بڑا ڈیفینڈ کرنے کا میں کلّا ہی کافی ہے، یہ سب ہوا، پھر ٹکٹ دیتے ہوئے ان کے مسائل ہوئے جی، ہلکے شلکے بدل گئے اور وہ بدلے، تو انہوں نے کہا شیخ روہیل اصغر صاحب کہتے ہیں کہ مجھے جان بوجھ کر ہرایا گیا، میرے حلقے تبدیل کیے گئے، انشاءاللہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق خوار ہوگا، ٹھیک ہے سر، یہ وہ لوگ جن سے وعدے کر کے کیا کیا کروایا گیا وہ بتا رہے ہیں کہ جناب
خواری کس کا مقدر ہے۔ دوسری ایک اہم ملاقات ہوئی ہے جی، ملاقات اہم سے مراد یہ کہ ظاہر بات وعدے وعید بہت زیادہ لیے گئے تھے، انہوں نے اچھا خاصا پاکستان تحریک انصاف کو ڈنٹ ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ پرویز خٹک صاحب کی ملاقات ہوئی محسن نقوی صاحب سے، تو اچانک سے ان کی تو خیر وہ کہتے ہیں ان کی پارٹی کا نام جو تھا تو پتہ نہیں پاکستان تحریک انصاف حقیقی ہے یا کیا تھا، وہ بڑا زیادہ نیست و نابود ہو گیا تھا۔ تو اب میرا خیال ہے وہ وعدے پورے کرنے کا وقت ہوا جن وعدوں کی بنا پر ان کو عمران خان صاحب کے خلاف کھڑا کیا گیا تھا، اور یا موجودہ حالات میں کچھ عمران صاحب کے حوالے سے کچھ عمران خان صاحب کے حوالے سے کچھ ثبوت لینے ہو، کچھ بیانات، کوئی ایسی چیزیں لینی ہے، کیونکہ اب تو معاملہ اس طرف بھی لے کے جا رہے ہیں نا، تو یہ ہے۔ اور میرے پاس یہ خبر ہے کہ پرویز خٹک صاحب نے وش ظاہر کیا کہ مجھے ایک عدد منسٹری دے دی جائے، ٹھیک ہے، یہ مجھ سے وعدہ تھا، کم از کم یہ مجھ سے وعدہ تھا۔ تو مطلب وعدہ پورے ہونے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ وفاقی کابینہ میں کھٹک صاحب کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔